أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدق الله مولانا العظيم. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ میں تین اعمال کا ذکر کیا اور یہ فرمایا کہ جو لوگ ان تین اعمال کا اہتمام کرتے ہیں تو گویا کہ وہ اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ تجارت کرتے ہیں، اور تجارت بھی ایسی تجارت جس میں کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں. دنیا میں جو تجارتیں ہوتی ہیں اس میں نفع بھی ہوتا ہے، نقصان بھی ہوتا ہے. کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ انسان کا اپنا سرمایہ بھی ضائع ہو جاتا ہے، لیکن یہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے جس تجارت کا ذکر کیا، خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسی تجارت ہیں کہ اس میں کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ صرف یہ نہیں کہ نقصان نہیں، تجارت کرتے ہیں تجارت میں اللہ تعالیٰ ان کا معاوضہ بھی دیتے ہیں، اور معاوضے کے علاوہ اپنی طرف سے اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان کو کئی گنا زائد بھی عطا کرتے ہیں. بڑے عجیب تجارت ہے. دنیا میں تجارت کیا ہوتی ہے؟ ایک بائع ہوتا ہے، ایک مشتری ہوتا ہے، بیچنے والا ہوتا ہے وہ مال بیچ دیتا ہے، خریدنے والا خریدتا ہے، خریدنے کے بعد خریدنے والے پر اس مال کی قیمت معاوضہ واجب ہوتا ہے کہ اس کو ادا کرے، فی الفور ادا کرے یا کچھ عرصے کے بعد ادا کرے تو واجب ہوتا ہے. تو وہ بھی آئی نہیں وہی ادا کرتا ہے جتنے معاملے میں سودا میں طے ہو گیا. لیکن یہاں اللہ تبارک تعالیٰ اور بعد ارشاد فرماتے ہیں کہ جو لوگ ان اعمال کے اہتمام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ صرف ان کو بدلہ نہیں دیتا ہے، بلکہ وہ یزیدہم من فضلہ، اپنے فضل سے اللہ تعالیٰ ان کو معاوضے سے کئی گنا زائد عطا فرمائے. ایسے تجارت کا اللہ نے اس آیت میں ذکر کیا. اب دیکھیں وہ اعمال کیا ہے. ان الذین یتلون کتاب اللہ ہے، سب سے پہلے عمل ہے تلاوت کتاب اللہ، قرآن پاک کی تلاوت. یہ پہلا عمل اللہ نے بیان کیا کہ جو لوگ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، تلاوت کے اہتمام کرتے ہیں، قرآن کو پڑھتے ہیں. قرآن پاک یہ عظیم الشان کتاب ہے اور بہت ہی بابرکت اور عظمت والی کتاب ہے. ایسی کتاب ہیں اس کا دیکھنا بھی عبادت ہے، دیکھنا بھی عبادت ہے. قرآن پاک کا انسان ویسے زیارت کرے دیکھ لی باعث اجر و ثواب، اور اس کا پڑھنا بھی عبادت ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو آدمی قرآن پاک کے ایک حرف پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ ایک حرف پر اس کو دس نیکی عطا فرمائے. یہ صرف قرآن پاک کی خصوصیت ہے. باقی اعمال میں، باقی وظائف میں یہ فضیلت نہیں. مثال کے طور پر آپ ویسے تسبیحات پڑھیں گے، الحمدللہ، سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، تو ایک ایک کلمے پر دس نیکی ملتی ہے، یعنی پورا سبحان اللہ پر. اور اگر یہی سبحان اللہ قرآن میں تلاوت کریں گے تو سین پر الگ دس نیکی، با پر الگ دس نیکی، ہا پر الگ دس نیکی، الف پر الگ دس نیکی، نون پر الگ دس نیکی ملے. سبحان اللہ، سبحان، کتنے لفظ ہو گئے؟ سین، با، ہا، الف، نون، پانچ ہو گئے. تو یہی کلمہ اگر ویسے آپ پڑھیں گے تو دس نیکی ملے گی، لیکن قرآن میں جب اس کو تلاوت کریں گے تو ایک لفظ سبحان پر آپ کو پچاس نیکی ملے گی. سبحان اللہ، سبحان، پچاس نیکی.
اور صرف یہ تو ہو گئے معاوضہ، وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، پھر اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل سے اور بڑھا دیتا ہے، اور بھی اضافہ کرتا ہے. تو یہ قرآن پاک کی خصوصیت ہے کہ ایک حرف پر اللہ تعالیٰ دس نیکی عطا کرے. اس لیے وظائف میں سب سے اعلیٰ وظیفہ قرآن پاک کی تلاوت، فضائل میں سب سے اعلیٰ تو قرآن پاک کی تلاوت ہیں. جتنے بھی اس کو زیادہ تلاوت کیا جائے اتنا اللہ تعالیٰ اجر زیادہ عطا فرماتے ہیں. علماء لکھتے ہیں کہ قرآن پاک کے جو کل حروف ہیں تقریباً 320,000 ہیں، تقریباً کم و بیش. تو اگر کوئی آدمی ایک قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے تو کم سے کم 32,00,000 اس کو کہنے کی ملی. سبحان اللہ. ایک قرآن پاک کی تلاوت کم سے کم جو اللہ نے مقرر کیا، وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، اوپر اللہ تعالیٰ کیا عطا فرمائیں گے اس کا اللہ نے کوئی ذکر نہیں. تو کم سے کم 32,00,000، تو دیکھو کتنے کیسی تجارت ہے، نفع کی تجارت ہے نا، کوئی نقصان تو نہیں اس میں، ایک ذرہ بھی اس میں نقصان کا پہلو تصور تک نہیں، خالص نفع ہی نفع ہے. اور حدیث پاک میں آتے ہیں کہ اتے ابن ماجہ کی روایت میں آتا ہے کہ اگر کوئی آدمی صبح کے ٹائم مسجد میں جا کر کے قرآن پاک کی ایک آیت کو پڑھے، پڑھنے کے مطلب درست کرے، اس کے تلفظ الفاظ کو درست کرے، صحیح کر کے پڑھے، مثال الحمدللہ رب العالمین، اس کو جا کر کسی قاری سے پڑھ لے، سیکھ لے، تو آپ نے فرمایا کہ اس کو 100 رکعت نفل کا ثواب. سبحان اللہ. 100 رکعت نفل پڑھنا آسان کام نہیں ہے سمجھے، لیکن ایک آیت کے صحیح کرنے پر اس کو صحیح پڑھ لے، درست کرے، اس کا الفاظ درست ہوا، مخارج صحیح ہو، تو ایک آیت کی سیکھنے پر اللہ تبارک تعالیٰ 100 رکعت نوافل کا ثواب اور اجر بتا. ایسی تجارت اور ایسے نفع کا سودا. اور اسی ابن ماجہ ہی کی روایت میں ہیں، وہاں باب العلم ہے، ہمارے شیخ نور اللہ مرقدہ اکثر درس تفسیر میں فرما دیتے ہیں کہ جو آدمی قرآن پاک کی ایک آیت کو تفسیر کے ساتھ پڑھے، ترجمہ اور مفہوم اس کا معلوم کرے کہ اس کے کیا ترجمہ ہے، کیا مطلب ہے، کیا تفسیر ہے، فرمایا کہ 1,000 رکعت نوافل کا اجر ملتا ہے. سبحان اللہ. 1,000 رکعت نوافل کا اجر ملتا ہے. تو اتنا عظیم الشان کتاب ہے اور ایسے بہترین سودا ہے. پھر یہ قرآن پاک صرف یہ نہیں کہ اجر و ثواب ہے، یہ شفا بھی ہے. قرآن میں آتا ہے وشفاء لما فی الصدور، انسان کے لیے یہ شفا ہے، بیماریوں کے لیے شفا ہے. بیماریاں دو طرح ہوتی ہیں، ایک ظاہری بیماری، بدنی جسمانی بیماریاں، اور ایک قلبی بیماری، دل کی بیماریاں. ظاہری بیماری اس کا نقصان مضرت انسان کے بدن تک ہے، بدن متاثر ہوتا ہے، دنیا میں انسان کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن ہے باعث اجر و ثواب، وہ اتنا مضر نہیں، نقصان دہ نہیں. انسان کو دنیا میں جو بھی تکلیف پیش آتی ہے، ادنا سے ادنا معمولی تکلیف بھی ہو، تو اللہ تبارک تعالیٰ اس پر اجر عطا فرماتے ہیں. حتیٰ کہ حدیث پاک میں آتا ہے اگر کسی کے پاؤں میں کانٹا چبھ جائے تو اس سے جو تکلیف ہوتی ہے اس پر بھی اللہ تعالیٰ اجر عطا فرماتے ہیں. معمولی تکلیف بھی ہو وہ باعث اجر ہے. تو یہ جسمانی تکالیف یہ اتنا نقصان دہ نہیں ہے، مضر نہیں ہے، اس کے مضرت نقصان زیادہ زیادہ دنیا میں اور جسم تک ہے، لیکن آخرت کے لحاظ سے یہ بیماریاں مفید ہیں، انسان کے لیے باعث درجات ہیں، گناہوں کے بخشش کا ذریعہ ہیں. اور دوسری بیماری ہوتی ہے دل کی بیماری، دل کی بیماری خطرناک، وہ انسان کے آخرت کے لیے مضر ہے. دل کی بیماریوں کی تکلیف شروع ہوتی مرنے کے ساتھ،
جیسے کہ انسان مر جائے اگر انہیں بیماریوں کو لے کر ساتھ لے جائے گا تو مرنے کے ساتھ ہی اس کی تکلیف شروع ہو جائے اور اس کے ایسے تکلیف ہوتی ہے پھر اس کے ازالہ نہیں ہے، اس کا علاج نہیں ہے۔ دنیا میں تو ہے، مرنے کے بعد پھر نہیں، مرنے کے بعد پھر اس کا علاج ہوتا ہے عذاب قبر سے، جہنم کے عذاب سے، جہنم کے آگ سے۔ تو وہ بیماریاں خطرناک بیماری، مثال کے طور پر انسان کے دل میں غرور ہو، تکبر ہو، عجب ہو، ریاکاری ہو، حسد ہو، کینہ ہو، بغض ہو، یہ ساری بیماری ہیں، دل کی بیماریاں سمجھیں، یہ ایسی بیماری ہیں، ایسی گناہ ہیں جیسے زنا گناہ ہے، اور ایسی ناجائز ہے، حرام ہے جیسے زنا حرام، وہ بھی کبیرہ گناہ ہے سمجھیں، اس سے بھی بچنا ضروری ہے اور اپنے آپ کو پاک کرنا ضروری ہے۔ جیسے ظاہری گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا ضروری ہے تو اسی طرح ان باطنی گناہوں سے بھی اپنے آپ کو بچانا ضروری ہے اور اپنے دل کو پاک کرنا ضروری ہے۔ تو ان بیماریوں کا علاج اور ان بیماریوں کی شفا بھی قرآن پاک میں، قرآن پاک کی کثرت کے تلاوت سے انسان کے دل سے بیماریاں نکل جاتی ہیں۔ حدیث پاک میں اتنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ان ہاذ القلوب تستو کما یستو الحدید اذا اصاب الماء، کہ ان قلوب پر زنگ لگ جاتے ہیں، سیاہ ہو جاتے ہیں، جیسے لوہا جب اس کو پانی پڑ جائے، پانی لگ جائے اس کو زنگ لگ جاتا ہے، تو اسی طرح انسان کے دل کو بھی زنگ لگ جاتا ہے۔ قرآن پاک میں آتا ہے کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، کہ ان کے دلوں پر انہی کے افعال کی وجہ سے، برے افعال کی وجہ سے زنگ چڑھ گئے، دل سیاہ ہو گئے۔ رانہ کا، رانہ کا بولا زنگ، زنگ آلود ہونا۔ تو صحابہ کرام نے سوال کیا، رسول اللہ ما جلاؤہا، اے اللہ کے رسول یہ دل جو میلا ہوتا ہے، سیاہ ہو جاتا ہے، زنگ آلود ہو جاتا ہے، اس پر زنگ چڑھ جاتا ہے، ما جلاؤہا، اب اس کو چمکدار بنانے کے کیا طریقہ ہے؟ ہم کوئی ظاہری چیز تو نہیں کہ بندہ اس کو کیا کرے، دھوئے ہاتھوں سے، اس کو صابن لگائے، سرف لگائے، تو اندر کی چیز ہے، تو اس کو پاک کرنے کے، صاف کرنے کے اور اس کو جلا بخشنے کا کیا طریقہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا کثرت و ذکر الموت و تلاوت القرآن۔ سبحان اللہ، ایک موت کو کثرت سے یاد کرو، ہر وقت اپنی موت کو یاد رکھو، مستحضر رکھو، قبر کو سامنے رکھو، آخرت کو سامنے رکھو۔ اور دوسرا فرمایا و تلاوت القرآن، قرآن پاک کثرت سے تلاوت کرو تو یہ دل چمکدار ہو جائے گا، دل روشن ہو جائے گا۔ ظاہر بات ہے جب دل روشن ہو جائے اور دل منور ہو جائے، پاک ہو جائے، تو گناہ دور ہو جاتے ہیں اس سے۔ یہ جو اخلاق رذیلہ ہے اور یہ جو باطنی امراض ہیں، یہ سارے کے سارے دور ہوتے ہیں، سیاہ ہوتا ہے اسی امراض کی وجہ سے، انہی گناہوں کے وجہ سے۔ ظاہری باطنی جب انسان کثرت سے تلاوت کرتا ہے تو اس تلاوت کے برکت سے اللہ تعالیٰ ان تمام بیماریوں کو دور فرماتے ہیں۔ تو اصل تو یہ انہی قلبی امراض کے لیے، قلبی بیماریوں کے لیے، قلبی گناہوں کے لیے قرآن پاک علاج ہے، شفا ہے، شفا لما فی الصدور۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ظاہری امراض ہیں اس کے لیے بھی قرآن پاک شفا ہے، ظاہری جتنے بھی بیماریاں ہیں تو اس کے لیے قرآن پاک شفا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ سورۃ فاتحہ ہر بیماری کے لیے شفا ہے، ہر بیماری کے لیے، جو بھی بیماری ہو، الا الموت، سوائے موت کے باقی جتنے بھی بیماری ہیں سورۃ فاتحہ شفا ہے۔ لیکن شفا اس صورت میں انسان یقین کے ساتھ پڑھے، پورا یقین کامل کے ساتھ اگر انسان پڑھے گا تو یقیناً اس میں شفا ہے۔ بخاری شریف میں ایک واقعہ آتا ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں، 30 افراد کی ایک جماعت تھی صحابہ اکرام کی، کسی مہم کے لیے گئے ہوئے تھے، تو مہم سے واپس جب آ رہے تھے رستے میں ایک بستی میں انہوں نے رات ٹھہرنے کا ارادہ کیا۔ بستی والے غیر مسلم تھے، یہ صحابہ کرام تھے، صحابہ کو اس وقت کفار صابی کہتے تھے، تو انہوں نے کہا یہ تو صابی ہیں، ان کو نکال دو، بیچاروں کو ٹھہرنے نہیں دیا، بستی میں رہنے نہیں دیا،
نکال دو بستی سے، تو وہ فقرا تھے بستی سے نکلے اور باہر